आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ पार्टी के रहनुमाओं की और हमशीर खान की मुलाकात का दिन था। मुलाकात हुई इमरान खान साहब की दो बहनों की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के रहनुमा बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हुई। इस मुलाकात के बाद इमरान खान की बहन अलीमा खान ने यह इल्ज़ाम लगाया कि आज की मुलाकात में इमरान खान की तरफ से यह कहा गया है कि उनकी जो बेगम साहिबा हैं बुशरा बीबी साहिबा, उन पे जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान को कोट करते हुए कहा कि बानी का यह कहना है कि यह जुल्म उनकी जो अहलिया बुशरा बीबी पे इसलिए किया जा रहा है कि मकसद इमरान खान को तोड़ना है। और उस बयान में यह भी इल्ज़ाम लगाया गया फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर पे कि यह जुल्म उनकी तरफ से करवाया जा रहा है। और उसकी वजह यह बयान की गई कि जब इमरान खान वजीर आजम थे तो बतौर वजीर आजम उन्होंने DGISI के मनसब पर फाइज आसिम मुनीर को ओहदे से हटाया था। और ओहदे से हटाने के बाद जनरल आसिम मुनीर साहब ने बुशरा बीबी साहिबा को मुलाकात का पैगाम भिजवाया था, लेकिन इस पैगाम को, मुलाकात के इस मैसेज को अलीमा खान साहिबा ने कहा कि इमरान खान साहब का कहना है कि बुशरा बीबी साहिबा ने ठुकरा दिया था। तो खान साहब नैरेटिव ये बना रहे हैं, जो अपनी अहलिया का कार्ड इस्तेमाल करके हमदर्दी हासिल करना चाहते हैं। खान साहब नैरेटिव ये बनाना चाहते हैं कि उनकी खातून के साथ, उनकी अहलिया के साथ ज्यादती की जा रही है, और वो ज्यादती DGISI, साबिक DGISI, मौजूदा जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हैं, उनकी तरफ से की जा रही है। अब नाज़रीन, जब इस तरह का इल्ज़ाम किसी बड़ी शख्सियत पे लगाया जाएगा तो हकाइक को भी देखा जाए कि हकाइक क्या हैं और जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उनकी बेस क्या है, क्या उन इल्ज़ामात की कोई बुनियाद है, कोई वजह है। तो नाज़रीन, सबसे पहले जो मैं चीज़ आपके सामने रखना चाहूँगा, इमरान खान साहब की अगर आप पूरी सियासत निकाल के देखें, ख़ास तौर पे 2011 से ऑनवर्ड आज 2025 से हम बैठे हैं, खान साहब की पूरी सियासत अदम इस्तेहकाम से इबारत है। खान साहब अपनी सियासत से मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहते हैं, बल्कि अदम इस्तेहकाम का शिकार कर चुके हैं। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब को यह यकीन है कि अगर मुल्क में अदम इस्तेहकाम होगा तो उनका नैरेटिव चलेगा, उनकी सियासत चलेगी, और पाकिस्तान में अगर इस्तेहकाम आ जाता है तो फिर उनकी सियासत खत्म शुद। जिस रोज पाकिस्तान में इस्तेहकाम आएगा, बानी PTI ये समझते हैं कि उनकी सियासत का दी एंड होगा। ये जो खान साहब गैर यकीनी की अदम इस्तेहकाम की सोच लेके चल रहे हैं, इसका फायदा इमरान खान साहब भी उठाना चाहते हैं। इस अदम इस्तेहकाम, बेयकीनी की कैफियत में वो इक़्तिदार का हसूल दोबारा चाहते हैं। और मोदी सरकार, हनूद और यहूद का जो गठजोड़ है, वो क्या चाहते हैं? इस अदम इस्तेहकाम से फायदा उठाना चाहते हैं। अब खान साहब ने ये इल्ज़ाम लगा दिया, बुशरा बीबी साहिबा ने ये इल्ज़ाम आके मीडिया पर आके सब कुछ बता दिया कि ये इमरान खान साहब ने कहा है कि जो जुल्म बुशरा बीबी साहिबा पे जेल में किया जा रहा है, सख्तियां की जा रही हैं, उसके पीछे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इमरान खान साहब ने आसिम मुनीर साहब को DGISI के ओहदे से क्यों हटाया था? ये एक बेसिक क्वेश्चन तो हो सकता है। ठीक है, आप मुल्क के वजीर आजम थे, आपके पास अख्तियार था, लेकिन जो भी आपने अख्तियार इस्तेमाल करना है, जो भी आपने फैसला करना है, उसकी वजूहात भी आपने बतानी है। आप पार्टी के MNAs को 26वीं आईनी तरमीम में वोट डालने पे पार्टी से एक्सपेल करने का नोटिफिकेशन जारी कराते हैं। आप शेर अफजल मरवत को पार्टी में डिसिप्लिन को वायलेट करने पे आप उन्हें पार्टी से निकालने का नोटिफिकेशन जारी करवाते हैं। खान साहब बताएं, सच बताएं, हकीकत बताएं, सवाल का जवाब दें कि DGISI पे ऐसा कौन सा इल्जाम था जनरल आसिम मुनीर साहब पे कि उन्हें उनकी टेन्योर पोस्ट की जो मयाद थी वो मुकम्मल होने से पहले ओहदे से हटा दिया गया था। खान साहब को किस एजेंसी ने, किस इदारे ने, किस शख्सियत ने क्या रिपोर्ट पेश की थी उस वक्त के DGISI आसिम मुनीर के खिलाफ कि आप इनको ओहदे से हटाएं? खान साहब कुछ बताएं ना। खान साहब अपने वुज़रा के जो काबीना थे उसके वुज़रा को ओहदे से हटाते रहे, पोर्टफोलियो तब्दील करते रहे, या वजारत से बरतरफ करते रहे। कोई ना कोई वजूहात तो खान साहब बयान करते थे।
اس کی وجہ بھی خان صاحب بیان کریں. کوئی وجہ ناظرین نہیں تھی. ہاں ایک وجہ ضرور تھی, اور وہ وجہ عاصم منیر صاحب کی ذات نہیں تھی, جو کہ اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی تھے. عاصم منیر صاحب نے ایک رپورٹ تیار کی تھی, اور خان صاحب کے بھلے کے لیے وہ رپورٹ جب ان کو پیش کی گئی, مقصد کیا تھا؟ جو خان صاحب کہتے ہیں کہ ملک سے کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے, اور خان صاحب اپنے آپ کو ایک مسیحا کے طور پہ میڈیا میں پیش کر رہے تھے, پورٹریٹ کر رہے تھے کہ میں تو کرپشن کے خلاف ہوں, میں تو مسٹر نیٹ اینڈ کلین ہوں. لیکن وہ جو رپورٹ تیار کی گئی تھی عاصم منیر صاحب کی, اس رپورٹ کا کھرا بنی گالا تک جاتا تھا, عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ تک جاتا تھا, پنجاب میں عثمان بزدار تک جاتا تھا. عثمان بزدار سے پہلے اس رپورٹ کا جو کھرا, جو کہ کرپشن کی ایک پوری داستان تھی, وہ رپورٹ جو کہ عاصم منیر صاحب نے تیار کر کے عمران خان صاحب کو پیش کی تھی, فرح گوگی کے تک جاتا تھا, ملک ریاض حسین کے تک جاتا تھا. بھلائی کی تھی کہ آپ اپنے آپ کو مسٹر نیٹ اینڈ کلین کہتے ہیں, لیکن آپ کے گھر میں یہ کرپشن کی وارداتیں ہوتی ہیں, اس کو دیکھیں. خان صاحب نے کیا کیا کہ اس نیک نیتی کے ساتھ بنائی گئی رپورٹ پہ عاصم منیر کو عہدے سے ہٹانے کے احکامات جنرل باجوہ صاحب کو جاری کیے. جنرل باجوہ کو کہا کہ فوری طور پہ اس کو کسی اور جگہ پہ لگاؤ, مجھے نیا ڈی جی آئی ایس آئی چاہیے, اور جنرل فیض حمید چاہیے. بشرا بی بی صاحبہ کی خواہش پہ, عمران خان صاحب کی خواہش پہ جنرل فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی لگایا گیا. اور یہ شاید پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ تھا کہ ایک ڈی جی آئی ایس آئی کو 7 ماہ کے بعد ہٹا دیا گیا عہدے سے. کوئی وجہ نہیں, کوئی الزام نہیں, وجہ صرف وہی تھی جو رپورٹ انہوں نے تیار کی تھی. اب یہاں پہ جو خان صاحب اب یہ جو نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اپنی وائف کارڈ یعنی اہلیہ کارڈ استعمال کر کے ہمدردی حاصل کرنا چاہتے ہیں. سوال ہے کہ خان صاحب سچ کیوں نہیں بتاتے؟ خان صاحب کی نگرانی میں, خان صاحب کے گھر میں جو کرپشن کی وارداتیں ہو رہی تھیں, کیا وہ بتانا غلطی تھی؟ کیا وہ رپورٹ تیار کرنا غلطی تھی؟ اور اگر وہ غلطی تھی تو وہ درست غلطی تھی عاصم منیر صاحب کی. جو خان صاحب ملاقات کا الزام لگاتے ہیں نا کہ عاصم منیر صاحب نے جب ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا, بشرا بی بی صاحبہ کو ملاقات کا پیغام بھجوایا جو کہ ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ نے ٹھکرا دیا تھا, یہ ایک انتہائی بےہودہ بے بنیاد الزام ہے. کیوں بےہودہ بے بنیاد الزام ہے؟ اس کی وجہ ہے, اس کی لاجک ہے. جب آپ نے رپورٹ ہی بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف تیار کی ہے, جب آپ کی رپورٹ کا جو سینٹرل پوائنٹ ہے بشرا بی بی صاحبہ ہیں کہ وہ سب کچھ بنی گالا میں بیٹھ کے, ایک وزیر اعظم کے گھر میں بیٹھ کے یہ ساری جو کرپشن کی داستانیں رقم ہو رہی ہیں, جو پیسے لیے جا رہے ہیں, کمیشن لیے جا رہے ہیں, لاکٹس لیے جا رہے ہیں, 21 کیرٹس کے ہیروں کی انگوٹھی لی جا رہی ہے, ملک ریاض حسین سے پلاٹس لیے جا رہے ہیں, اراضیاں لی جا رہی ہیں, وہ رپورٹ وجہ تھی اور کوئی وجہ نہیں تھی. اور یہ ملاقات کے جو پیغام کا الزام ہے, کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ بے بنیاد من گھڑت الزام ہے, وہ ملاقات کا پیغام دراصل جنرل باجوہ صاحب نے عمران خان صاحب کو دیا تھا. اور کیا پیغام دیا تھا کہ آپ نے عقل کریں, اس طریقے سے ڈی جی آئی صاحب کے عہدے سے اس کو فارغ نہیں کیا جاتا, ایک طریقہ کار ہوتا ہے, ایک ٹینیور پوسٹ ہے, آپ اس کو نہیں ہٹا سکتے. لیکن خان صاحب بضد تھے, تو باجوہ صاحب نے خان صاحب کو یہ کہا تھا کہ چلیں آپ کے کہنے پہ یہ تبدیلی ہو بھی جاتی ہے, فیض حمید صاحب کو لگا بھی دیا جاتا ہے, لیکن آپ جانے سے پہلے ایک ان کے ساتھ رسمی ملاقات کر لیں, فارمل ملاقات کر لیں, ان کو چائے پہ بلائیں اور ان کو سی آف کریں. وہ ملاقات کا پیغام عاصم منیر صاحب کا نہیں تھا, کیونکہ ایک روایت ہے جب کوئی ڈی جی آئی ایس آئی جاتا ہے وزیر اعظم کے ساتھ اس کی ملاقات ہوتی ہے, کیونکہ آئی ایس آئی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے, جو ادارہ ہے, وہ وزیر اعظم کو ڈائریکٹلی رپورٹ کرتا ہے. تو جنرل باجوہ صاحب نے پرپوزل پیش کی تھی بھی چلیں آپ نے ان کو ہٹانے کا جو ایک اقدام لینا تھا, جو فیصلہ کرنا تھا, وہ آپ نے کر لیا, لیکن جانے سے پہلے ان کو سی آف کر لیں, ان کے ساتھ ایک ملاقات کر لیں, ان کے ساتھ ایک چائے کا کپ پی لیں. لیکن خان صاحب نے وہ چائے کا کپ پینا بھی عاصم منیر کے ساتھ گوارا نہیں کیا تھا. یہ اس ملاقات کے پیغام کی بات کر رہے ہیں, کیا وہ عاصم منیر صاحب کا پیغام تھا؟ وہ تو آپ کو ایک روایت باجوہ صاحب نے بتائی تھی, اس میں عاصم منیر کا کیا لینا دینا تھا. اور خان صاحب یہ جو وائف کارڈ استعمال کر کے ہمدردیاں سمیٹنا چاہتے ہیں,
اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. لیکن خان صاحب کی جو کوشش ہے کہ اپنی سیاست کے ذریعے، بے بنیاد الزامات کے ذریعے ملک کو عدم استحکام کا شکار کرنا ہے، عدم استحکام کا شکار کر کے بے یقینی کی کیفیت پیدا کر کے دوبارہ سے اقتدار میں آنا ہے، یہ خان صاحب کا خواب ہے. اور اسی خواب کے پیرالل مودی سرکار کا بھی خواب ہے کہ جو ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے، جو بے یقینی کی کیفیت ہے، صورتحال ہے، مودی سرکار یہود ہنود کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ بھی اس بے یقینی اور عدم استحکام کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. لیکن جن کے بھی ملک دشمن، جن عناصر کے بھی یہ خواب ہیں، یہ خواہشات ہیں، یہ کبھی پوری نہیں ہوں گی. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.